टिप रिकॉर्डर भी लेकर आए हैं। चलिए हम अपने इंटरव्यू का अपने इंटरव्यू का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मेहनाज जी, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। ज़रा जुकाम हुआ है इसलिए थोड़ी आवाज़ चेंज आपको जी जी जी। आप शुरू वक्त बताएं कि आपके कैसे शौक पैदा हुआ? मुझे मतलब जब मैं ज़रा बड़ी हुई तो मुझे एहसास हुआ मेरी आवाज़ अच्छी है। मैं गाती थी रात को, सर वो रातों को गाते थे बैठ के, नहीं कि रातों को बुला लिए 10 बजे 9 बजे। उस ज़माने में टी वी का रवाज नहीं था तो हम लोग रेडियो ज़्यादा सुनते थे, उसमें गाते थे बस। तो फिर मैं मेरी कज़न कहती थी कि भाई आपकी तुम्हारी आवाज़ बहुत अच्छी है। जब मुझे पता चला तो हम लोग मस्जिद में पढ़ते थे। हमारे ख़ानदान में ये काफ़ी पीढ़ी मेरे तक लोग दाखिल करते थे, कोई शादी हम लोग दाखिल लोग 100 साल बसे जी। तो इसलिए वो ज़्यादा आवाज़ सबकी अच्छी हमारे घर में। तो बस तो कोई आइडिया नहीं कोई बार आपके दिमाग में? ये हमेशा से वैसे तो गज़लों वगैरह में जैसे गज़ल है पंजाबी गाने हैं उसमें मैडम बेहतर कोई नहीं, मतलब खास जो म्यूजिक सॉन्ग होते हैं अभी ना वैसे आज तक ये आवाज़ आई ना है ना हो। उनका कौन सा गाना पसंद है? अरे भाई ये गाना बहुत सारे हैं, ये आपसे नहीं कह सकते मैं। यार जितने नंबर 1 मदन मोहन साहब के गाए, रोशन साहब, अयान साहब और ये R.D. बर्मन साहब, बहुत अमर प्रेम के गाने। अच्छा जी बताइए मेहनाज जी कि पहली बार आपका किस तरह हुआ फिल्म में गाने और कौन सी फिल्म? पहली दफ़ा तो मुझे अमीर इमाम को एक साहब लेंगे थे। जब उन्होंने सुना कि भाई टीवी से मेरा प्रोग्राम चला पहली दफ़ा, सुहेलाना साहब का नगमाज़ार, अमीर इमाम साहब ने उसको प्रोड्यूस किया। तो फिर मुझे चला तो पहला ही गाना जब मेरा प्रोग्राम चला तो अमीर साहब ने उसको मचा दिया, ये लड़की कौन है? वो कराची आए मुझसे मिले, फिर मुझसे मिले, अम्मी से मिले, अबू से मिले। मैंने कहा, उन्होंने कहा मैं इसको बुला रहा हूँ लाहौर। उन्होंने बुलाया, कुछ सोचा अच्छा निकला। वो कौन सी फिल्म थी? फिल्म जहेज शायद मिली शायद वाली वो रानी बेगम वाली हसन तारिक साहब की फिल्म थी, दीवा रानी नई सुल्तान। हाँ उसका मेरे पास पोस्टर ओरिजिनल तस्वीरें हैं। और आपको मैं कहता हूँ मुझे बड़ा वो हो रहा है इस वक्त कि वो ओरिजिनल रिकॉर्ड जैसे कि दिखाए ना आपको, वो मेरे पास है। और ओरिजिनल ऑडियो कैसे DMI ने निकाला था वो भी मेरे पास। उसमें कविता भी थी और रानी मछेरन थी उसमें, ये मुझे अच्छी तरह। अच्छा तो वो जो आपने जो इससे पहले जो टीवी पे जो गाना गाया था वो नगमाज़ार में, उसके बोल क्या है? नगमाज़ार था सुहेलाना साहब का था, जाऊँ मैं कहाँ तेरे बिना, सुना सुना लागे मुझे सारा जहाँ। एक तो ये था, एक समय क्लासिकल था, पायल मुझे जन्म भाई। तो आप जहेज के जो गाने थे वो दोबारा फिल्म को रिलीज ही नहीं हुई तो बनाई गई। उसके बाद दूसरी फिल्म कौन सी थी जो आप? उसके बाद मैंने गाए फिल्म पहचान, मेरा प्यार तेरे से। किसी ने बताया सुरैया भोपाली में गाना था काहे बैठे, वो आपका पहले नहीं? सुरैया भोपाली में मेरा कोई गाना नहीं, हो सकता कोई एक आध कोई जुड़ था जो मैं नाहिद के साथ गाया। हाँ कवाली में। तो नाहिद तो तुम्हारे माशाल्लाह उनकी आवाज़ बहुत पावरफुल थी और बहुत तैयार आवाज़ थी, और मेरा बहुत कच्चा आवाज़ था। लेकिन मैं समझती हूँ बड़ी बात है कि अपना भी पॉइंट आप बताएं, तो मेरा आवाज़ मैच करा ही नहीं कभी भी उनके साथ, क्योंकि उनकी आवाज़ उसकी बहुत स्ट्रॉन्ग है, मेरा आवाज़ बहुत स्ट्रॉन्ग था। वो बनते ये शक्ल बनी आवाज़ की। फिर मैंने रियाजत शुरू की और बहुत जी। अच्छा अभी बताइए कि आपने पहला मुआवजा अपना फिल्म के बारे में क्या जो है याद है? मुआवजे के बारे में ये दीनियत आज तक चल रही है। मुआवजा आर्टिस्टों को हमारे मुल्क में इज्जत करना बहुत होता है।
اللہ تعالیٰ پیسہ بھی دیتا ہے، بندے نہیں لینے دیتے. سمجھ میں بات آپ کو آئی؟ اس میں پورا فلسفہ ہے. زیادہ کھل کے بات کروں گی تو کلاسیں کھولے بھی چلے جائیں گے. تو اللہ تو دیتا ہے، بندے نہیں لینے دیتے. اچھا حاصل بھی بہت ہے، حسد کرتے ہو پیسے کون لیتا ہے آپ کے؟ آج کل ہماری تھوڑی سی معذرت کے ساتھ ذہنی غلامی جو کہ جاتی نہیں جا انگلش بول کے اور اوپر سے لوگ ڈال. تو انگلش بول کے دیکھیں، آپ دیکھیں نا میوزک میں کیا حال ہو رہا ہے. مگر میں یہ پوچھتی گڈو، انگلش میں بھی تو نو کا مطلب نو ہے، نو کا مطلب نہیں، یس کا مطلب ہاں. سر میں ہے نو، سر میں نہیں ہے یس. تو پھر کیا پرابلم کیا؟ تو اب کیا ہے کہ انگلش بول بول کے، انگلش کا روڈ ڈال ڈال کے تو ہم لوگ کو انگوٹھا چھاپ نہیں اس بات نے بھی BYJ سے میٹرک کیا ہے ماشاء اللہ، سرسید گرلس کالج سے انٹر کیا میں نے. مطلب یہ زیادہ بولتے نہیں، ٹھیک ہے بس کام ہو رہا ہے، ضرورت ہوتی ہے تو بولنا چاہیے. اور پھر ہمارے انڈسٹری میں لاہور میں ماحول نہیں ہے اس بات کا. یہ اسپیکنگ پاور اس میں آتا ہے. آپ بولیں تو ماحول ہی نہیں، پنجابی کا ماحول تھا تو مجھے پرفیکٹ بولنی آتی. تو مطلب یہ کہ انگلش بول کے اور اس کے اوپر تو طاری ہونا، میوزک کے اوپر سوار ہونا، سننے والے کے اوپر سوار ہو جانا، یہ عام باتیں ہو گئی ہیں. تو لہٰذا جو بیچارے اہل ہنر ہیں وہ نیچے بیٹھ گئے اور جو بے ہنر ہیں وہ مسند پہ چڑھے بیٹھ گئے. بالکل صحیح. اچھی بتائیں مہناز جی کہ آپ کا اصل نام کیوں بھائی؟ میں اس لیے کہہ رہا ہوں راشن کارڈ بنوانا نہیں، کیونکہ میں نے سنا شاہین نام ہے. پہلے جو کچھ کہنا ہے دل کسی کا نہ جانے، دل کسی کا نہیں کہانی سونا رب تو جانے. گورنر صاحب بات ہی کر سکتے، کبھی بات ہی نہیں ہو پاتی. بھائی باری بات نا، بندے پیسے نہیں لینے دیتے، بندے بات نہیں کرنے دیتے. تو آپ کا نام شاہین اختر نام، تو یہ مہناز کس نے رکھا؟ مہناز میرا نام رکھا تھا. عمرہ بندو خان صاحب کے بھائی کزن تھے، ان کے بھانجے بھتیجے وزیر مرحوم. میں اس کا نام ضرور، وہ لڑتا تھا آپ تم میرا نام دیتی ہو. میں نے کہا نہیں وزیر تمہیں نے میرا نام رکھا ہے مہناز. وہ آئے میرے پاس کہ بھائی شاہین اختر ہم چاہتے ہیں کہ یہاں پر شاہین اختر نام کی، شاہین نام کے بہت سارے آرٹسٹ ہوں گے ریڈیو میں. لیکن اس زمانے نسیمہ آپا تھی، نسیمہ شاہین آپا، شاہین شفیع تھی. تو کہ آپ جو اپنا نام ہے ایسا نام رکھو جو الگ. کیا کروں؟ کہ آپ ایسا کریں میم سے جتنے نام رکھے گئے ہیں وہ مشہور ہے. مکیش، مہدی حسن صاحب، لتا منگیشکر، منور ستانہ اور بھی بہت سارے، محمد رفیع صاحب. تو کہہ لیں آپ جو ہے نا میم سے رکھو پہلے تم ایسا کرو مہناز رکھو، چھوٹا سا نام ہے. میں نے کہا چلو رکھ دو. یہ بتاؤ یہ رات کے بعد کی چاروں کی وہ میرے لیے سنگے میل شادی کر گئی. اللہ کا کرم ہو گیا ان بات کا میرا نام ہو. تو آپ نے جو آپ کا نام پھر مہناز شروع ہو گیا. ابھی بتائیے کہ آپ نے پنجابی فلم کی طرف لیا جی، تو وہ کس طرح؟ جبکہ آپ کو تو نہیں میں نے ایک فلم میوزک ڈائریکٹر تھے ہمارے بخشی وزیر، بہت ہی عمدہ کام کرتے تھے وہ. کام ہے میں بار بار یہ آپ کھڑے یہ خیال رکھنا. تو نا بخشی وزیر صاحب تھے بہت سریلے میوزک ڈائریکٹر. انہوں نے ایک گانا امی سے کہا کہ آنٹی میں خالہ یہ والا گانا میں ناز اصل میں ناز کنو پروانی. انہیں کون سا گانا بھائی؟ وہ لے کر آئے فلم میرا نام پاٹے خان، منور ظریف صاحب، بابرہ جی ہماری اس میں ہیروئن تھی. تو میں نے وہ گانا کیا 5 دن اس میں ریہرسل کی. پھر میں تیرے رنگ رنگیا رانجھیا صاحب وہ گانا میں نے ختم کیا. 30ویں دن گانا پکچرائز وہاں ہوا. ایک سنگروں میں ایک آدمی چلا گیا، اس نے ایسے چادر اڑی گرم اور خوبصورت میں ہے سر کو سفید کڑی کڑی جنے گانا گایا.
تو وزیر صاحب کہنے یہ مہناز ہیں، انہوں نے کہا کوکڑی ہے رے میں عثمانی ذرا پتی دلی اور خاموش سی امیری سی، بہت کم بولنے والی، گونگی بچوں تھی. تو اچھا سبحان اللہ. پھر میرے سر پر میں ہاتھ رکھا، بیٹا میں بہت اچھا گایا، تیری اتنی عمر نہیں جتا تو اچھا گانا گایا پکا. اسی بات سے پنجابی فلموں کی میرے پاس بتانے لگی، ہر فلم میں گانے، ہر فلم میں گانے اچھے برے سب گائے. آپ کے باقاعدہ استاد کون تھے